بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. یہ نظم جو ہے اسلم کانپوری رحمہ اللہ نے مسلمانوں کے حالات کے اوپر تحریر فرمائی تھی، جو کافی مشہور بھی ہے. میں اس نظم کی دو تین لائنیں آپ کے سامنے پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. خودی کو اپنی مٹا کے کب تک جہان میں ہم جیا کریں گے؟ خودی کو اپنی مٹا کے کب تک جہان میں ہم جیا کریں گے؟ قفس میں گھٹ گھٹ کے خون ارماں نہ جانے کب تک پیا کریں گے. قفس میں گھٹ گھٹ کے خون ارماں نہ جانے کب تک پیا کریں گے. ہزار تانے ہزار شکوے ہزار باتیں غم و علم کی ہزار تانے ہزار شکوے ہزار باتیں غم و علم کی کسی کے غیظ و غضب کا کب تک جواب ہنس کر دیا کریں گے؟ کسی کے غیظ و غضب کا کب تک جواب ہنس کر دیا کریں گے؟ یہ کہہ رہی ہے فضا کہہ رہی ہے فضا عالم سنا رہی ہے یہ بات پہ ہم یہ کہہ رہی ہے فضا عالم سنا رہی ہے یہ بات پہ ہم اگر نہ ٹوٹا جمود مسلم تو روز فتنے اٹھا کریں گے. اگر نہ ٹوٹا جمود مسلم تو روز فتنے اٹھا کریں گے. خدا کی دنیا خدا پہ ایمان رکھنے والے خدا کی دنیا میں رہنے والے خدا پہ ایمان رکھنے والے متاع ایمان لٹا کے کب تک بت
بتوں کو سجدے کیا کریں گے، متاع ایمان لٹا کے کب تک بتوں کو سجدے کیا کریں گے۔ یہ آخری شعر بڑا معنی خیز ہے۔ تلاش منزل پہ جان والو، نشان منزل نہ بھول جانا، تلاش منزل پہ جان والو، نشان منزل نہ بھول جانا، راہ حق میں ہزار شیطان ملا کیے ہیں ملا کریں گے، راہ حق میں ہزار شیطان ملا کیے ہیں ملا کریں گے، راہ حق میں ہزار شیطان ملا کیے